سوختہ جان جس کے دل میں ہمیشہ ایک آگ شعلہ فشاں تھی، مفکر اسلام مولانا سید ابوالحسن علی ندوی رحمت اللہ علیہ تھے، جنہوں نے اپنی علمی و تصنیفی زندگی میں تاریخ کے بہت سے مفروضوں کو بے نقاب کیا تھا. وہ خلافت عثمانیہ کی مسخ شدہ تاریخ کو کیسے برداشت کر سکتے تھے، چنانچہ انہوں نے عثمانی سلطنت کے حقائق کو بھی اجاگر کرنے کا فیصلہ کیا، اور اس کے لیے ان کی نظر جوہر شناس اقلیم قلم و کرتاس کی بساط پر ایک نوارد لیکن جوان عزم و جوان سال پر پڑی، جن کو آج علمی دنیا مولانا و